अस्सलाम वालेकुम। कल से जब से ये जजमेंट आई है आर्टिकल 6 के हवाले से कि इख्तलाफी नोट है, बेसिकली ये जजमेंट से हट कर एक छोटा सा इख्तलाफी नोट है जिसको बुनियाद बनाकर एक ऐसा शोर गुगा मचा हुआ है कि फ़लाँ को लटका दो, फ़लाँ को ये कर दो, फ़लाँ को फांसी लगा दो, फ़लाँ जो है उसने कानून तोड़ के गद्दारी की है उसको सारा ये कर दो वो कर दो। बेसिकली आर्टिकल 6 जो है इसकी गलत तशरीह एक तो की जा रही है। इसके ऊपर जो मुख्तलिफ, देखिए, एक राय है, एक मेरी राय है, एक आपकी राय है, एक राय है जो कि एक माहिर कानून आदमी है, एक उसकी राय है। जो माहिर कानून है वो उसके हवाले से क्या कहते हैं, आर्टिकल 6 जो है वो लगना चाहिए नहीं लगना चाहिए, आर्टिकल 6 जो है ये बनाने का मकसद क्या था, और आर्टिकल 6 के हवाले से जो फवाद चौधरी ने कल एक बयान दिया था वो सिर्फ एक जज्बाती बयान नहीं था, वो बिल्कुल फैक्ट एंड फिगर के बिल्कुल ऊपर पूरा उतरता हुआ बयान था, जिसमें फवाद चौधरी जो हैं उन्होंने कहा कि अगर आपने आर्टिकल 6 लगाना शुरू कर दिया तो यहाँ पर गर्दनें जो हैं वो ज़्यादा हो जाएंगी और आपके रस्से कम पड़ जाएंगे। फिर उन्होंने एक बड़ा ब्लंट, एक बड़ा खुला हुआ बयान दिया। उन्होंने कहा कि ये आर्टिकल 6 जो है, क्या ये जो जजेस हैं अगर ये कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं तो ये भी उसके अंदर आएंगे, क्योंकि जजेस जो हैं वो सबसे ज़्यादा आर्टिकल 6 की अगर कोई खिलाफ वर्जी यानी कानून तोड़ता है अगर, तो वो सबसे ज़्यादा उसमें जजेस मुलव्वस हैं। कैसे मुलव्वस हैं जजेस? मतलब आप निचले लेवल पे एक जो जज है वो एक फ़ैसला करता है जुडिशल लेवल पे, मजिस्ट्रेट लेवल पे, तो वो जो फ़ैसला है वो बाद में हाई कोर्ट में चैलेंज होता है। हाई कोर्ट कहता है कि नहीं, मजिस्ट्रेट ने फ़ैसला गलत किया है। तो क्या वो मजिस्ट्रेट जो है वो कानून तोड़ने का मुर्तकिब, जुर्म करने, कानून तोड़ने के जुर्म का मुर्तकिब हुआ है, और कानून तोड़ने के जुर्म के ऊपर क्या उसे फांसी की सज़ा दी जाएगी? इसी तरह एक हाई कोर्ट का जज फैसला करता है, उस हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हाँ जी, ये जो हाई कोर्ट का फैसला है ये गलत फैसला है, ये कानून इसके खिलाफ है। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये जो हाई कोर्ट का जज है जिसने ये फैसला दिया हुआ है, क्या वो कानून तोड़ने के जुर्म का मुर्तकिब हुआ है, और क्या उसे वही सज़ा मिलनी चाहिए जो इस वक्त ये मुतालबा कर रहे हैं कि इस वक्त जो सज़ा है, इमरान खान को फांसी पर लटका दो, इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा बना दो, इमरान खान जो है उसने कानून तोड़ा है। यानी कानून तोड़ने का मुकदमा, कानून तोड़ने का मुकदमा और कानून से बगावत का मुकदमा, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। कानून हो सकता है आप में से भी बहुत सारे लोगों ने तोड़ा, हो सकता है मैंने भी तोड़ा, हो सकता है और भी बेशुमार लोग हैं जो कानून तोड़ते हैं, लेकिन कानून तोड़ने के जो उसने जुर्म किया है उसको सज़ा मिलनी चाहिए, ना कि ये कि उसके खिलाफ बगावत का मुकदमा बना दो। बेसिकली बात ये है, जो बगावत का मुकदमा, ये जो कानून से बगावत का मुकदमा है, कानून से बगावत का कानून है आर्टिकल 6, ये पार्लियामेंट ने इसलिए बनाया था कि कल को ये जो आते हैं, ये जो जर्नैल आते हैं और आकर कहते हैं जी कानून आपका मुअत्तल हो गया, अब मेरा कानून चलेगा, यानी मार्शल लॉ का कानून चलेगा, तो ये सारा कुछ बेसिकली उसका रास्ता रोकने के लिए किया गया था कि कानून जो है कल को उसे कोई आके कानून ना तोड़ सके और कानून का एहतराम किया जाए। ये बेसिकली था। इसकी आपको एक मिसाल देता हूँ। माहिर कानून है उनकी भी मैं ये सारी जो चीज़ें हैं, जो गुफ्तगू है, बेसिकली मैं वो भी शामिल करता हूँ। जो माहिर कानून है वो इसके ऊपर क्या कहते हैं, उनकी राय क्या है, उसके ऊपर भी आता हूँ। लेकिन आप देखिए कि 1993 में 17 अप्रैल 1993 को गुलाम इसहाक खान कौमी असम्बली को तहलील कर देते हैं, काबीना को उड़ा देते हैं। नवाज शरीफ की असम्बली होती है, गुलाम इसहाक खान कहते हैं कि ये जो असम्बली है इसको मैं तोड़ने का ऐलान करता हूँ, और उन्होंने उस असम्बली को तोड़ दिया। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला, ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने 26 मई को इसी असम्बली को बहाल कर दिया। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है, और वो सवाल ये है कि क्या ये जो गुलाम इसहाक खान है इन्होंने कानून तोड़ा, इन्होंने, और मतलब सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि ये जो असम्बली तोड़ने का जो आर्डर था ये गैर कानूनी था। तो क्या गुलाम इसहाक खान जो हैं, क्या उनके खिलाफ बगावत का मुकदमा बनाया गया? क्या उनके खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा बनाया गया? क्या उनको जो है वो सजाए मौत दी जानी चाहिए थी? मतलब इन सारे सवालों के जवाब जो हैं ये आपको ना में मिलेंगे। इसके ऊपर जो इस वक्त शोर गुगा मचा हुआ है कानून तोड़ने का, इसके मुशर्रफ एक विक्टिम है, मुशर्रफ के खिलाफ ये कानून इस्तेमाल हुआ, आर्टिकल 6 का मुकदमा बना, वो भी गलत था। कैसे गलत था? वो इसलिए गलत था कि मुशर्रफ एक काम करता है 2007 में, यानी एक काम, उसका एक एक्ट है जो कि 2007 में करता है। 2007 में जो मुशर्रफ ने किया वो गैर कानूनी नहीं था। मैं फिर से रिपीट करता हूं, मुशर्रफ ने जो 2007 में किया तब ऐसा कोई कानून नहीं था जिसके तहत मुशर्रफ का वो एक्ट जो है जिसमें उसने आइन को सस्पेंड किया था वो गैर कानूनी हो।
یہ آئین بنا، یہ جو آئین کو سسپینڈ کرنے والا آئین ہے، یہ شک بعد میں شامل کی گئی، یہ 2010 میں شامل کی گئی. یعنی یہ جو شک ہے کہ قانون کو سسپینڈ کرنا جو ہے، یہ بھی اسی جرم کے تحت آیا گیا. بیسیکلی 18ویں ترمیم ہوئی 2010 میں، اور 2010 کی 18ویں ترمیم جو ہے اس کے اندر یہ شک شامل کی گئی، اور بعد میں مشرف کے اوپر مقدمہ چلا. اس کے بعد مزے کی بات آپ کو بتاؤں، مشرف، پھر سے آپ ذرا اس کو سمجھیے گا، مشرف ایک ایکٹ کرتا ہے 2007 میں، 2010 میں اس کے خلاف قانون بنتا ہے، اس کے بعد مشرف پر مقدمہ ہوتا ہے، اور مشرف کا وہ کام جو اس نے وہ آئین بننے سے پہلے کیا تھا، وہ اس کے تحت اس کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، اس کو پھانسی کی سزا سنائی جاتی ہے. اور ایک جج، اب یہاں پر ایک بڑی مزے کی بات ہے، جسٹس وقار سیٹھ، انہوں نے ایک فیصلہ دیا. انہوں نے کہا کہ مشرف کی جو لاش ہے اس کو 3 دن ڈی چوک میں لٹکا کے رکھا جائے تاکہ اسے گدھ اور کوے کھائیں. یہاں پر آپ مشرف سے بے شک لاکھ اختلاف کر لیں، اس کو قانون توڑنے کا مجرم سمجھ لیں. میں ذاتی طور پہ مشرف کے اس ایکٹ کے خلاف ہوں، اس کو قانون نہیں توڑنا چاہیے تھا. اس کو مطلب اس کو 2000 جب اس نے 1999 میں ٹیک اوور کیا تھا وہ بھی غلط تھا، سارا کچھ غلط تھا. لیکن آپ خلاف آئین کیسے جا سکتے ہیں؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مشرف جو ہے اس کے خلاف جو ہے وہ آپ خلاف آئین کوئی کام کر دیں؟ اچھا، جو اس جج نے فیصلہ کیا، جسٹس وقار سیٹھ نے، اس میں کہیں پورے قانون کو آپ دیکھ لیں، کہیں پر ایک جگہ پہ بھی آپ کو یہ نظر نہیں آئے گا کہ یہ فیصلہ جو ہے آئین کے بالکل عین مطابق ہے. یعنی لاش کی بے حرمتی کرنا مطلب آئین کے مطابق بالکل نہیں ہے. اب یہ جو آئین توڑنے کا کام ہے، آرٹیکل 6 کا کام ہے، اگر یہ فیصلہ اس کے خلاف ہے، مطلب اگر یہ جو جسٹس وقار سیٹھ کا ایکٹ ہے یہ بھی قانون کے خلاف ہے، اس کے اوپر بھی آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے. آرٹیکل 6 کو انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے. ایک جو مریم بی بی ہے، مریم بی بی اٹھ کے آ جاتی ہیں اور بیان دیتی ہیں کہ عمران خان کے خلاف اور فلاں کے خلاف آرٹیکل 6 لگا دو. میں وفاقی حکومت سے کہتی ہوں، بھائی who the hell you are؟ آپ ایک مجرمہ ہیں، آپ عدالت سے ضمانت پر رہا ہیں، آپ اپنے باپ کی ٹیک کیئر کرنے کے لیے عدالت سے جھوٹ بول کر آپ باہر آئی ہوئی ہیں. آپ کے اوپر ایک اور مقدمہ بننا چاہیے، کیونکہ آپ نے جھوٹ بول کر عدالت کے سامنے، آپ نے جھوٹ بول کر کہ میں نے اپنے باپ کی ٹیک کیئر کرنی ہے، میں نے اس کی مطلب اس کی تیمارداری کرنی ہے، آپ نے ایک اور جھوٹ بول کر آپ عدالت سے رہا ہیں، ضمانت پر رہا ہیں. تو آپ کس کیپیسٹی میں، کس حیثیت میں آپ یہ آرڈر دے سکتی ہیں کہ وفاقی حکومت کو کہتی ہوں؟ تو اس کے جو ماننے والے ہیں وہ بھی اتنے زیادہ، اب میں اس کے لیے مطلب جو ورڈ میرے مائنڈ میں آیا ہے میں وہ بول نہیں سکتا، لیکن یہ ہے کہ اس کے جو پیروکار ہیں، جو اس کے مطلب اس کے ہر برے اچھے کام کی تائید کرتے جاتے ہیں، اور پتہ نہیں کیوں کرتے جاتے ہیں. مطلب جو ایک عوامی شعور ہے، ایک جو سینس ہے، وہ بالکل ختم ہو گیا ہے. اور رانا ثناء اللہ، ان کے متعلق جو بیرسٹر اعتزاز احسن ہے، وہ کہتے ہیں کہ ان کو تو قانون کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ کیسے لا منسٹر رہے ہیں پنجاب کے، اور ان کو بالکل کسی الف بے کا نہیں پتا. تو رانا ثناء اللہ جو ہیں وہ کیسے یہ بات کر سکتے ہیں کہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنایا جائے، آرٹیکل 6 جو ہے اس کو لاگو کیا جائے، اور یہ سارے کام جو ہیں یہ آرٹیکل 6 کے تحت وہ کیسے کرنے کا پابندی مطلب اس کو کر سکتے ہیں؟ تو یہ آرٹیکل 6 اس وقت کھیلا جا رہا ہے. بیسیکلی کیوں کھیلا جا رہا ہے؟ اس کی صرف ایک ریزن ہے، ان کو ضمنی الیکشن میں ہار نظر آ رہی ہے، اور اس ہار سے بچنے کے لیے یہ ادھر بھاگ رہے ہیں، کبھی ادھر بھاگ رہے ہیں، کبھی آرٹیکل 6 لگا رہے ہیں. لیکن جو قانونی ماہرین ہیں، بیرسٹر اعتزاز احسن، ان کا ریسنٹ جو انٹرویو ہے اس میں یہ ساری باتیں بڑے واضح طریقے سے انہوں نے بڑے کھول کے بتائی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ بن ہی نہیں سکتا. یعنی قانون کو توڑنا اور قانون سے بغاوت کرنا دو الگ الگ کام ہیں. یعنی آپ دیکھیے کہ قانون کو بارہا توڑا جاتا ہے، ججز توڑتے ہیں، اب بے شمار لوگ توڑتے ہیں. تو کیا سب کو آپ جو ہے وہ پھانسی لگا دیں گے؟ سب کے خلاف آپ اتنے مطلب اس طرح کے ایکشن لیں گے؟ بیرسٹر اعتزاز احسن جو ہے انہوں نے ایک اور بڑی زبردست بات کی، بڑا قانونی بڑا زبردست نقطہ اٹھایا. انہوں نے عمران خان کے یہ جو سازش اور مداخلت کا کھیل کھیلا جا رہا ہے، انہوں نے اس کی تشریح کر دی. بیسیکلی مداخلت کو انہوں نے ایک عمل قرار دیا کہ مداخلت ایک عمل ہے، سازش جو ہے وہ ایک ارادہ ہے. یعنی آپ ایک سازش بناتے ہیں، آپ ایک سازش پلان کرتے ہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے، تو وہ ایک ارادہ ہے. اس کے بعد جب آپ اس فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہیں تو وہ ہے مداخلت. یعنی مداخلت، یہ مطلب عجیب، یہ اللاجیکل سی بات ہے. یہ کہتے ہیں کہ مداخلت تو ضرور ہوئی ہے لیکن سازش نہیں ہوئی. تو وہ کہتے ہیں کہ سازش جب مداخلت ثابت ہوگی کہ مداخلت ہوئی ہے تو سازش کو ثابت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سازش تو ایک ارادہ ہے اس مداخلت کا جو انہوں نے کی.
تو یہ بیسیکلی یہ عوام کو یہ ڈی ٹریک کیا جا رہا ہے. بیسیکلی ڈی ٹریک کیوں کیا جا رہا ہے؟ ضمنی الیکشن ان کے لیے ڈو اور ڈائی ہے کہ اگر یہ ضمنی الیکشن میں ہارتے ہیں تو پھر یہ ان کا کیریئر بالکل تباہ ہے. اس کے لیے وہ بڑی سے بڑی قربانی، بڑے سے بڑا کام کرنے سے بھی دریغ نہیں کریں گے. تو یہ سارا کچھ اس وقت ہو رہا ہے. یہ جو آرٹیکل 6 کھیلا جا رہا ہے اس کی ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے بالکل کلیئر رکھ دی ہیں. اس کے بعد اس پر میرا خیال ہے کہ آرٹیکل 6 مطلب کیسے آرٹیکل 6 آپ کھیل سکتے ہیں اور اس کے تحت آپ لوگوں کو اپنی مرضی کے فیصلے کرنے کے اوپر آپ وہ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری اپڈیٹ تھی اس وقت تک جو آرٹیکل 6 کے حوالے سے تھی. عرفان کو اجازت، خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.